أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون صدق الله مولانا العظيم فقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ارباب علم و دانش محترم بزرگوں اور عزیز دوستو آج 23 جون 1988 ہم یہاں غور غشتی ضلع اٹک میں دعوت و تبلیغ کی نسبت سے جمع ہیں میں برطانیہ اور کنیڈا کے 2 ماہ کے سفر سے
ابھی دو روز پہلے ہی گھر پہنچا ہوں 20 جون کو. ہمارے محترم دوست جناب شبیر صاحب نے فون پر مجھ سے رابطہ قائم کیا اور اصرار کیا کہ یہاں ایک دوست کی شادی کی تقریب میں میں شرکت کروں. اللہ جانتا ہے کہ اس طویل سفر کے اثرات ابھی تک میرے اعصاب پر اور ذہن پر باقی ہیں، لیکن میں ایسے موقع پر ترجیحاً سفر کیا کرتا ہوں. مسلمان اپنی زندگی کے مختلف مرحلوں میں اگر اتباع شریعت کو منزل بنائے، خصوصاً شادی میں اگر وہ دعوت و تبلیغ کے سلسلے کو ترجیح دے تو بہت ہی قابل تعریف بات ہے. میں نے یہ سفر کر لیا. مجھے 10 اپریل کو حضر و حاضر ہونا تھا، یہ بھی میرے ذہن میں تھی بات کہ اس میں میں راول پنڈی کے حادثے کی وجہ سے حاضر نہ ہو سکا اور آپ حضرات کو انتظار کی زحمت گوارا کرنا پڑی. لاہور تک تو میں آ گیا جہاز پر، لیکن انہوں نے ایئرپورٹ پر لاہور میں ہی ہمیں آگے لے جانے سے معذرت کر دی کہ راول پنڈی ایئرپورٹ کلوز کر دیا گیا ہے. پھر میں نے بائی روڈ سفر شروع کیا جہلم تک. جہلم معلوم ہوا کہ ٹریفک کو بھی آگے نہیں جانے دیا جا رہا گجر خان سے، چنانچہ وہ پورا دن اور رات میرا اسی میں گزرا تھا. مجبوراً مجھے واپس ہونا پڑا. حافظ صاحب کی باتیں سن کر میں سوچ رہا تھا کہ اس سرزمین پر اسلام ہی ایک ایسا مظلوم نظریہ ہے کہ یار لوگ جب بھی کوئی نیا کھیل کھیلتے ہیں تو اسلام کو استعمال کیا جاتا ہے، لیکن اسلام بھی لاوارث نہیں ہے. اسلام کے ساتھ کھیل کھیلنے والوں کا وہی انجام ہوا کرے گا جو پہلے ہوا کرتا ہے. آج ہم قومی سفر میں جس موڑ پر کھڑے ہوئے ہیں، ہر شخص سوچ رہا ہے کہ نہ معلوم کل کیا ہوگا. ورنہ یہ کام اتنا مشکل نہیں، یار لوگوں نے تو اسلام کا نام لے کر 10 سال گاڑی چلا لی ہے. اور آئندہ کے لیے بھی ارادے ہیں ان کے، مگر وہ ایسا اسلام چاہتے ہیں جس میں علماء اور قاری صاحبان کو بھی وہ اپنے پاس بٹھائیں اور فلم سٹاروں کو بھی تمغے دیں، انڈیا کے فلم سٹاروں کو بھی ریسپشن دیں. آپ کو یاد ہے 10 اپریل کو جو اللہ کا قہر نازل ہوا ہے راولپنڈی پر، اس سے پہلی رات کیا ہوا تھا یاد ہے آپ کو؟ شکرپڑیاں کی پہاڑی پر جو زنا ہوا اس رات، اس لانتی کے استقبال میں جو انہوں نے ریسپشن دیا. میں پوچھتا ہوں کہ فلم سٹار کی کنٹریبیوشن کیا ہے مسلمانوں کے لیے؟ کتنے ہزار گھر اجاڑے ہیں ان کی ایکٹنگ نے، کتنی لڑکیاں گھر چھوڑ کر بھاگ گئیں ان کی ایکٹنگ کو دیکھ کر، کتنی جوانیاں تباہ اور تاراج ہوئیں ان کی ایکٹنگ کو دیکھ کر. انہیں چرنوں میں بٹھایا جاتا ہے.
उन्हें ऑफिशियल गेस्ट बनाया जाता है, चीफ गेस्ट बनाया जाता है। उस लानती को वहां इंडिया में कभी इतना रिस्पांस नहीं मिला होगा जितना ममलकते खुदादाद इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में मिला। वो बड़ा हौसले वाला है, बहुत कुछ बर्दाश्त करता है। जितनी उसकी जात बड़ी है हौसला भी उसका उतना ही बड़ा है, लेकिन कभी कभी झिझोड़ देता है, नकद झिझोड़ देता है कभी कभी। अखबारात ने लिखा है, वो मैंने अखबारात रखे हुए हैं रिकॉर्ड में, कि अस्पतालों में लाशें पड़ी थी, पोस्टमार्टम करने वाला कोई नहीं था, डॉक्टर सारे वहीं पहुंचे हुए थे। हां जी, 500 का टिकट 5000 में बिका। एक तूफान आ गया पूरे मुल्क में। इमाम काबा को कभी इतनी इज्जत नहीं मिली जितनी उस लानती को मिली। और दाद तो उन मौलवियों को दीजिए जो मौलवी फिर भी इनकी पूजा करते हैं। अकबरी दरबार की पैदावार, अब्दुल मजीद नदीम तो बहुत मारूफ और मशहूर है इस मामले में कि इसने रोजे अव्वल से इसको पहचाना है। झिझोड़ा ना फिर कुदरत ने, फिर कितनी लाशें तड़प गई। अल्लाह तुम्हारा मोहताज नहीं है, ना उसका दीन तुम्हारा मोहताज है। तुम खेल खेलोगे तो मजा चखोगे। वो तो बड़े बड़े फिरौनों की गर्दनें तोड़ना जानता है। अब संभालो, अगर संभाल सकते हो तो। इधर से सीते हैं तो उधर से उधड़ती है, उधर से सीते हैं तो इधर से उधड़ती है। न उगलते बनती है न निगलते बनती है। और मैं कनाडा में था जब अपने हीरो को इन्होंने चोर बनाया, जो कल हीरो था, कौम का निजात दहिंदा, पांच नुकाती, नई रोशनी वाला, हाँ, जो चमचा आता था टीवी पर पांच नुकात जुनैदो साहब के, पांच नुकात, न खुदा याद है न रसूल याद है न कुरान याद है न हदीस, पांच नुकात पांच नुकात पांच नुकात पांच नुकात, हाँ जी। और नई रोशनी के नाम पर करोड़ों रुपए खा गए ये इंटरनेशनल चोर। दूसरे ममालिक में घपला होता है लाखों करोड़ों का, यहां खुद कौमी अखबारात लिखते हैं 50 अरब रुपए घपला हो गया। या अल्लाह, इस कौम का क्या बनेगा? लोग रोशनी को तरस रहे हैं, उन्हें बिजली की सहूलत मुयस्सर नहीं। इस दौर में जब इंसान ने चांद पे कदम रख लिया है, लोगों को जिंदा रहने के लिए रोशनी मुयस्सर नहीं। आप सोचिए कि जब लोड शेडिंग होती है, बिजली बंद हो जाती है, अस्पताल में पड़े हुए बीमारों का क्या होता होगा, सोचिए। कुछ ऐसे घर भी हैं जहां माएं बहनें और बेटियां अकेली होती हैं, जब अंधेरा हो जाता है तो उनका क्या बनता है? इन्हें क्या, इन्हें किस बात की परवाह है? इस कौम ने आजादी मांगी थी, उसकी सजा दी जा रही है इनको। तुमने आजादी मांगी थी तो ये लो आजादी। और बाहर की दुनिया, कनाडा के अखबारात ने सुर्खियां लगाई, कंट्री ऑफ 90 डेज, 90 दिन का मुल्क, पाकिस्तान नहीं लिखा उन्होंने, कंट्री ऑफ 90 डेज, 90 दिन के मुल्क में अब ये हो गया और वो हो गया। वो एक साहब ने मजमून लिखा था, मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ। दुश्मन से बचने की तो हर शख्स दुआ करता है ना। उसने लिखा था, मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ। इस्लाम कहता है मुझे इन दोस्तों से बचाओ। नमाजें भी पढ़कर दिखाते हैं कौम को, इस्लाम का नाम भी लेते हैं स्पेशल, किसी ने इतना नहीं लिया होगा। और फिल्मी एक्टरों को भी इज्जत देते हैं, उनका इस्तकबाल किया जाता है, उन्हें तमगे दिए जाते हैं, तबला सरंगी बजाने वालों को तमगे दिए जाते हैं। टीवी शुरू होता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से, और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम खत्म होते ही तबला सरंगी शुरू। ये काम तो हिंदू से न हो सका, दोस्तों से इस कदर सदमे उठाए जान पर कि दिल से दुश्मन की अदावत का गिला जाता रहा। आज लोग मजबूर होकर कहते हैं, इनसे तो वही अंग्रेज अच्छा था कमबख्त।
وہ دل کا کالا تھا، من کا تو گورا تھا، یہ من کے بھی کالے ہیں، تن کے بھی کالے ہیں۔ اور یہ انتقام لیا امریکن لابی نے، یہ جملہ کہلوانے کے لیے کہ تم نے کہا تھا نا کہ ہمیں انگریز سے نجات چاہیے، ہم انگریز سے آزادی مانگتے ہیں، اس نے ایسے حالات پیدا کیے اپنے ایجنٹوں کے ذریعے کہ یہ مجبور ہو کر کہیں کہ ان سے تو وہ انگریز ہی اچھا تھا۔ آج لوگ کہتے ہیں، بہرحال یہ تو درد دل ہے۔ اب میں سیرت سرور کائنات پہ گفتگو کروں گا۔ رات کو 1 بجے تک جاگنا پڑتا ان بیچاروں کو، دل میں گالیاں دیتے، شاہ صاحب جان ہی نہیں چھوڑتے، لگے ہوئے ہیں۔ تو لو، میں نے تمہیں آپ کو پہلے مواد دے دی، اب جاؤ جو کاروائی کرنی ہے کر لو۔ آج ایک شکل نظر نہیں آ رہی، شیخ مولانا سکندر خان صاحب۔ مجھے ابھی پتا چلا، حسن فاروق نے ابھی بتایا ہے، ہمارے ایک دوست محمد رفیق کا جوان سال بیٹا بھی انتقال کر گیا۔ میں ان سے دلی تعزیت کہتا ہوں، اللہ انہیں غریق رحمت فرمائے۔ یہ سفر بہت تھوڑا سا ہے، دنیا کا سفر بہت ہی چھوٹا سا سفر ہے، انشاءاللہ ملاقات ہو جائے گی۔ اللہ عزیز دوستو، تعالیٰ نے فرمایا، میرے رسول کی زندگی میں تمہارے لیے زندگی گزارنے کا بہترین نمونہ ہے۔ خوشی میں اور غم میں تمہیں کس طرح جینا چاہیے، اللہ کے رسول کی زندگی کا مطالعہ کرو۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اخلاق حسنہ کی تکمیل کے لیے اس دنیا میں بھیجا گیا۔ انسانی نفسیات کے نقطہ نظر سے کسی کی شخصیت کو سمجھنے کے لیے 3 شہادتیں بہت اہم ہیں۔ خاوند کے حق میں بیوی کی شہادت، آقا اور مخدوم کے حق میں خادم کی شہادت، اور قریب رہنے والے پڑوسیوں کی شہادت۔ خلق عظیم کے اس معمار اعظم کی شخصی عظمت اور اخلاقی عظمت کو پرکھنے کے لیے ان 3 شہادتوں کے حوالے سے گفتگو کروں گا۔ سب سے پہلی بیوی کی شہادت، اور بیوی بھی نوخیز کم سن نہیں، 55 سالہ عمر رسیدہ جہاں دیدہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی شادی ام المومنین سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سے ہوئی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 25 سال کی، اور سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا 40 سال کی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اعلان نبوت کرتے ہیں تو اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ 40ویں سال میں ہے، تو سیدہ خدیجہ کی عمر 55 برس کی ہوئی۔ 55 برس کی عمر میں انسان جذباتی نہیں ہوتا، اس کی رائے بڑی متین اور سنجیدہ ہوتی۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم
ہرا کی خلوتوں سے وحی کا پہلا سبق لے کر گھر تشریف لائے، جس میں اطہر پہ کپکپی تھی اور لرزہ تھا. قرآن سن کے آئے تھے نا، قرآن تو قرآن ہے، کسی پروفیشنل شاعر کے بازاری مصرے نہیں، خود قرآن کریم نازل کرنے والے کا ارشاد ہے. فرمایا لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدیا لرأيته خاشعا متصدیا من خشیت اللہ. ہم اگر قرآن کریم کسی پہاڑ پر نازل کریں تو روئے زمین پر کوئی پہاڑ اتنا مضبوط نہیں ہے جو قرآن کریم کی جلالت و حیبت کو برداشت کر سکے. پہاڑ بھی کانپ کانپ کر ریزہ ریزہ ہو جائے، دھرتی کے سینے پر کوئی پہاڑ اتنا مضبوط اور مستحکم نہیں جو قرآن کریم کی جلالت کو برداشت کر سکے. لیکن اللہ نے قلب رسول میں یہ وسعت رکھی ہے کہ جہاں یہ سما سکے. وہ سبق فرمایا اقرا بسم ربک الذی خلق، اقرا. روح الامین نے اللہ کے عطا کردہ پروگرام کے مطابق رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا پڑھیے. معلم انسانیت نے فرمایا ما انا بقارئ، میں نے تو کسی سے پڑھنا لکھنا سیکھا ہی نہیں، میں نے تو کسی سے پڑھنا لکھنا سیکھا ہی نہیں، اس لیے کہ پیغمبر کسی کے شاگرد نہیں ہوا کرتے. دنیا والوں میں سے کوئی بھی نبی کا استاد نہیں ہوتا، نبی براہ راست اللہ کا شاگرد ہوا کرتا ہے اور باقی ساری دنیا پیغمبر کی شاگرد ہوا کرتی ہے. اور مرزا غلام قادیانی کے جھوٹ کی ایک دلیل یہ بھی ہوئی کہ اسے تو بچپن میں ٹیچروں کی مار کھانا پڑی اور اسی مار کی وجہ سے مائنڈ سکرو انفٹ ہوئے. میں نے تو کسی سے پڑھنا لکھنا سیکھا ہی نہیں، روح الامین نے اللہ کے عطا کردہ پروگرام کے مطابق رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی آغوش امانت میں لے کر بھینچا. فرمایا اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم. اب رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم بھی پڑھ رہے ہیں. ابتدائی اسباق میں ذرا زبان تیزی سے چلتی تو استاذ کامل نے فرمایا لا تحرک به لسانک لتعجل به ان علینا جمعہ وقرآنہ فاذا قرأناہ فاتبع قرآنہ ثم ان علینا بیانہ.
پیغمبر اس خیال سے زبان تیزی سے نہ چلایا کیجئے کہ کوئی جملہ کوئی لفظ یا کوئی حرف رہ نہ جائے، رہے گا کیوں؟ قرآن کریم آپ کے سینے میں جمع کرنا بھی ہماری ذمہ داری، پھر آپ کی زبان سے قرآن کریم پڑھوانا بھی ہماری ذمہ داری، اور اس کے حکمت و مفاہیم و معانی اسرار و رموز بیان کروانا بھی ہماری ذمہ داری۔ وحی کا پہلا سبق لے کر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لائے، جس میں اطہر پہ کپ کپی اور لرزہ ہے، گھر آتی ہی اپنی رفیقہ حیات ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرماتے ہیں، زملونی زملونی زملونی، خدیجہ مجھ پہ چادر ڈال دیجئے، مجھ پر کمبل ڈال دیجئے، خشیتو علی نفسی، مجھے تو جان کی فکر ہے کہ یہ بوجھ اٹھا سکوں گا یا نہیں، یہ امانت سنبھال سکوں گا یا نہیں۔ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ایک وفا شعار بیوی کی حیثیت سے تعمیل ارشاد کرتے ہوئے چادر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ ڈال دی، پھر سرحانے بیٹھ کر فرمانے لگی، کاللہ واللہ لا یخزیک اللہ ابدا، اللہ کے محبوب آپ کوئی لا وارث تو نہیں، آپ کوئی تنہا تو نہیں، مجھے اس کی جلالت کی قسم ہے کہ حق تعالی آپ کو کبھی نقصان نہیں پہنچنے دیں گے، انک لتصل الرحم وتحمل الکل وتکسب المعدوم وتصدق الحدیث وتقری الضعیف وتعین علی نوائب الحق والذی نفس خدیجہ بیدہ اشہد انک رسول اللہ۔ آپ کے تو اخلاق ہی ایسے ہیں کہ ایسے اخلاق والے کبھی نقصان نہیں اٹھایا کرتے، آپ توڑنے والوں سے جوڑنے والے ہیں، صلہ رحمی کرنے والے ہیں، آپ کمزوروں کا بوجھ اٹھانے والے ہیں، آپ لوگوں کی گمشدہ چیزیں ان کے گھروں تک پہنچانے والے ہیں، آپ سچی باتوں کی تصدیق کرنے والے ہیں، آپ مہمان نواز ہیں، آپ تو حق و صداقت کے علمبردار ہیں۔ کوئی یہ حقیقت مانے یا نہ مانے، کسی کی سمجھ میں یہ بات آئے یا نہ آئے، مجھے اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں خدیجہ کی جان ہے، میں گواہی دیتی ہوں کہ آپ، اس لیے کہ خاوند کو جتنا بیوی سمجھتی ہے اتنا اور کوئی نہیں سمجھ سکتا، بیٹے کو اتنا شاید ماں نہ سمجھتی ہو، بھائی کو اتنا بہن نہیں سمجھتی جتنا خاوند کو بیوی سمجھتی ہے، اس لیے کہ انسان فطرتاً جلوت کی زندگی میں تسنن اختیار کرتا ہے، سامنے کی زندگی میں تسنن برتتا ہے، گھر سے باہر نکلتا ہے تو اس کا عموماً سٹائل آرٹیفیشل ہوتا ہے، بڑا شریف بن کے نکلتا ہے، لیکن جب گھر میں خلوت میں آتا ہے تو پھر بے تکلف زندگی گزارتا ہے۔ یہ پیشہ ور حضرت صاحبان کی بیویاں اکثر اس لیے انہیں نہیں مانتی کہ ان کے سامنے حضرت صاحب کی زندگی کی کتاب کھلی ہوئی ہوتی، کیوں بخلوت نی روند انکار دیگر می کنن، لیکن یہ 55 سالہ عمر رسیدہ جہاں دیدہ رفیقہ حیات سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت پر سب سے پہلے تصدیق کی مہر لگاتی ہے کہ کوئی اور مانے یا نہ مانے، تیری سچائی کسی کی سمجھ میں آئے یا نہ آئے،
سب سے پہلے میں اعلان کرتی ہوں کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں. اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی اسی شہادت کے حوالے سے آپ کی خدمت میں ایک گزارش یہ بھی کرتا چلا جاؤں کہ اخلاق مصطفی یہ ہیں کہ توڑنے والوں سے جوڑا جائے، صلہ رحمی کی جائے، کمزوروں کا تعاون کیا جائے، ان کا ہاتھ بٹایا جائے، لوگوں کی گمشدہ چیزیں ان کے گھروں تک پہنچائی جائے، سچی باتوں کی تصدیق کی جائے چاہے جان ہی خطرے میں کیوں نہ پڑ جائے. ہم تو لاٹھی بچاتے پھرتے ہیں نا، سانپ بھی مر جائے اور سیاستدان جو ہوئے. سیاستدان کا یہی ذوق ہوتا ہے، وہ لاٹھی بھی بچاتا ہے اور سانپ بھی مارتا ہے، اپنا عقیدہ چھوڑتا نہیں اور دوسرے کو چھیڑ، اس لیے کہ چھیڑا جائے تو دانت جاتے ہیں، پھر چھیڑا جائے تو سمیہ دو ٹکڑے ہوتی ہے، چھیڑا جائے تو بلال ریت پہ لیٹتا ہے، چھیڑا جائے تو خبیب انگاروں پہ بھونا جاتا ہے، چھیڑا جائے تو وطن چھوڑ کر ہجرت کرنا پڑتی ہے، چھیڑا جائے تو بدر و احد کے مرحلوں سے لہو لہان ہو کر نکلنا پڑتا ہے. اس لیے عافیت پسندوں نے یہ ماٹو اختیار کیا ہے، یہ ان کی ہوم پروٹیکشن ہے. اسلام یہ نہیں کہتا، اسلام کہتا ہے سچائی کے لیے رسک لینا پڑے گا. تم رسک سے بچنا چاہتے ہو؟ رحمان والوں کو بھی خوش کرنا چاہتے ہو، رام والوں کو بھی خوش کرنا چاہتے ہو، تمہاری سب سے بنی ہوئی ہے نا، رقیبوں سے بھی رسم و راہ. رقیبوں سے بھی رسم و راہ، مجھ سے بھی شناسائی. ادا سرکار کی اپنی سمجھ میں تو نہیں آئی، یہ تمہارا فن ہے. اسلام تو نام ہی رسک ہے، اسلام کا پہلا جملہ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ قولوا لا الہ. لا، آپ کو معلوم ہے یہ لا کیا ہے؟ برہنا شمشیر، برہنا شمشیر توڑتا ہے دجل و تلبیس کے بتوں کو. اسلام نے تو سب سے پہلے نفی کی ہے، نفی اس بات بعد میں، نفی پہلے. سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کا جو چیپٹر بیان کیا ہے، حجرہ نشینوں، گدی نشینوں، آستانہ پرستو، اگر تمہیں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے نسبت کی کوئی سعادت حاصل ہے تو پھر اس معیار پر پورا اترنے کی کوشش کرو، صلہ رحمی کی کوشش کرو، کمزوروں کا بوجھ اٹھاؤ، لوگوں کی گمشدہ چیزیں ان کے گھروں تک چھوڑ آؤ، مہمان نوازی کیا کرو. مہمان نوازی حضرت صاحب، یہ تو اس کا کوئی کنڈا کھٹکھٹائے تو اپنے بیٹے سے کہتا ہے جاؤ کہہ دو ابو گھر میں نہیں ہے، اور بچہ آ کے کہہ دیتا ہے ابو کہہ رہے ہیں وہ گھر میں نہیں ہے. بچے کو تو سیاست نہیں آتی نا، بچہ تو بڑا معصوم ہوتا ہے، بچہ تو معصوم ہوتا ہے نا حافظ جی، اس بیچارے کو تو سیاست نہیں آتی، اور ابو نے جو سبق پڑھایا اس نے آ کے دہرا دیا ابو کہہ رہے ہیں وہ گھر میں نہیں ہے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مہمان نوازی کا یہ عالم ہے، مہمان آئے ہیں اور گھر میں نانے جمی بھی نہیں،
جو بھی نہیں کہ کھانا تیار ہو سکے. فرمایا بلال معلوم کرو گھر میں ہے کچھ؟ عرض کیا اللہ کے محبوب گھر میں تو سوائے اللہ کے نام کے کچھ نہیں. فرمایا اللہ کے نام پر میرا تو گزارا ہو سکتا ہے لیکن مہمان کا معدہ تو کچھ مانگتا ہے نا. تو جاؤ فلاں یہودی سے قرض لے کے آؤ, اس سے جا کے کہو محمد تم سے قرضہ مانگتا ہے. محمد مقروض ہونا گوارا کر لے گا لیکن کسی مہمان کو اپنے در سے خالی نہیں جانے دے گا. دعوے سے کہہ رہا ہوں, رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اپنی ذاتی ضرورت کے لیے قرضہ نہیں مانگا, جب بھی قرضہ لیا ایسے ہی حالات میں لیا. سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اللہ کے رسول آپ تو مہمان نواز ہیں اور آپ حق و صداقت کے علم بردار ہیں, آپ حق و صداقت کے علم بردار ہیں. سب سے پہلے میں گواہی دیتی ہوں کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں. یہ بیوی کی گواہی. اب خادم کی سنیے, حضرت زید, آپ نے رضی اللہ تعالی عنہ نہیں کہا خیریت ہو؟ کسی کی نظر تو نہیں لگ گئی آپ کو؟ یہ لاؤڈ سپیکر تو ہوتا ہی ایسا ہے ہمیشہ. میں جب آتا ہوں نا اس طرف تو سب سے پہلے مجھے یہی خیال آتا ہے کہ پھر اس لاؤڈ سپیکر سے واسطہ پڑنے والا ہے. میں مائنڈ میک اپ کر کے آتا ہوں, رائٹ, تیار ہو کے آتا ہوں. لیکن آپ سے مجھے محبت ہے, اگر آپ میری توقعات پر پورے نہیں اتریں گے تو میرا دل ٹوٹ جائے گا. کسی صحابی کا نام آئے رضی اللہ تعالی عنہ کہنا چاہیے, ذرا اونچی آواز سے تاکہ آپ کے قریب بیٹھے ہوئے کو یاد نہ آئے تو آپ کو کہتا سن کر وہ بھی کہہ دے. اب آئندہ تو نہیں بھولو گے نا. ہاں وہ بیٹھ جاؤ نا, سب کچھ ہو رہا ہے. صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں, درود شریف ہوگا, رضی اللہ عنہ ہوگا, حضرت زید. جو اس ملک میں یہ اندھیری رات ابھی تک چل رہی, اغوا کیے گئے بچپن میں حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ. مقدر دیکھیے, مقدر دیکھیے. زندگی کے سفر کا آغاز ہوا المیہ سے اور انجام یہ کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے خانوادہ میں پہنچ گئے. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی خدمت میں آئے اور جب سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی نسبت اللہ کے محبوب سے ہوئی تو انہوں نے زید کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے لیے وقف کر دیا. اب زید رضی اللہ تعالی عنہ کائنات کے سب سے بڑے انسان کے قریب ہو گیا, سید ولد آدم کا خادم بن گیا صلی اللہ علیہ وسلم. الف الف مرہ بعدد کل ذرہ. ادھر زید کا باپ بچے کی تلاش میں ساری دنیا کی خاک چھانتا پھرتا, ہڈیوں کا ڈھانچہ بن گیا. اسے بتایا گیا کہ تیرا لخت جگر مکہ میں ہاشمی گھرانے میں خادم ہے. وہ امید لے کر مکہ میں پہنچا تو پتا چلا وہ عبداللہ کے یتیم میں تیرا بیٹا رہتا ہے. حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھا کہ باپ سامنے آ گیا ہے. زید کے باپ نے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا اللہ کے محبوب یہ میرا بیٹا ہے, جب سے یہ ہمارے گھر سے آیا ہے ہمارے آنگن سے مسکراہٹیں رخصت ہو گئی, اس کی ماں تو رو رو کے اندھی ہو چکی ہے, اس کی بہنیں آنسو کی برسات میں گھر کی چوکھٹ پہ اس کی راہ دیکھتی ہیں, اور میرا یہ حال ہے کہ میں چلتی پھرتی لاش بن گیا ہوں. اللہ کے محبوب میں اپنا بیٹا آپ سے مانگنے آیا ہوں.
میں دامن پھیلاتا ہوں، مجھے بیٹے کی بھیک دے دیجیے. آپ نے اس کو خریدنے میں جتنی رقم خرچ کی ہے میں دگنی رقم دینے کو تیار ہوں، خدا را مجھے میرا بیٹا دے دیجیے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم رقم نہیں لیں گے، ہم تو رقم اور تحائف دے کر اپنے زید کو رخصت کریں گے، میں وصل کرنے آیا ہوں فصل کرنے نہیں آیا، میں انسانی رشتے جوڑنے آیا ہوں توڑنے نہیں آیا. لے جا، اجازت ہے میری طرف سے، لیکن زید سے بھی پوچھ لو اس پہ جبر نہ کیا جائے، اگر زید بخوشی جانا چاہے تو میری طرف سے اجازت ہے. زید کے باپ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا شکریہ ادا کیا، پھر بیٹے کی طرف دیکھتے ہوئے کہا چلو میں تمہیں گھر پہنچاؤں، مامتا کی ٹھنڈی چھاؤں میں لے جاؤں. لیکن چمک رہی ہے حدیث میں زید کی ادا کہ ایک نظر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر، ایک نظر باپ کے چہرے پر، کچھ دیر تک نگاہیں جائزہ لیتی رہیں، پھر ضمیر نے فیصلہ کرنے میں دیر نہ کی، اپنے باپ سے کہنے لگا دنیاوی زندگی کے سفر میں آپ سے تو ملاقات ہو گئی، اگر اللہ نے چاہا تو ماں سے اور بہنوں سے بھی ہو جائے گی، ورنہ میرے سلام عرض کیجئے گا، ماں کی خدمت میں بھی دعائیں کہیے گا، بہنوں کو بھی. ساری دنیا کو چھوڑ سکتا ہوں لیکن ان کے دامن سے جدائی برداشت نہیں کر سکتا. یہ پہلا جواب تھا تاریخ انسانی میں جو ایک بیٹے نے باپ کو دیا. باپ نے بھی حیرت کے ساتھ بیٹے سے کہا غلامی سے اتنے مانوس ہو گئے ہو کہ آزادی کو سمجھتے ہی نہیں، تمہیں آزادی دی جا رہی تھی تم پھر بھی غلام رہنا پسند کرتے ہو، تمہیں کیا ہو گیا؟ زید رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا باپ غلامی تو ہے لیکن تم نے سوچا کہ کس کی غلامی ہے؟ یہی تو وہ غلامی ہے جس پہ دنیا کی ساری آزادیاں قربان کی جا سکتی ہیں، اس لیے کہ محمد کی غلامی ہے سند آزاد ہونے کی. محمد کی غلامی ہے سند آزاد ہونے کی، خدا کے دامن توحید میں آباد ہونے کی. دیکھا، حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ نے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت کو کس نقطے پہ لا کے بیان کیا؟ خدا کے دامن توحید میں آباد ہونے کی. یہی تو وہ نسبت ہے جو ہر جائیوں کو یکجائی کر دیتی ہے، یہی تو وہ نسبت ہے جو مجاوروں کو مجاہد بنا دیتی ہے، یہی تو وہ نسبت ہے جو حلوائیوں کو شیدائی بنا دیتی ہے، یہی تو وہ نسبت ہے جو آستانہ پرستوں کو خدا پرست بنا دیتی ہے. غور غشتی والو، چھچ کے روشن ضمیرو، وہ بیوی کی گواہی تھی، یہ خادم کی گواہی تھی. اب پڑوسیوں کی شہادت سنیے. فاران کی بلندیوں پر گدی نشین بھی تھے، مریدین بھی، پڑھے لکھے بھی تھے، دانشور بھی تھے، ان پڑھ بھی، جوان بھی تھے، بوڑھے بھی، سب نے
ایک ہی زبان سے تبصرہ کرتے ہوئے اعلان کیا جربنا کا مرارا مارا نافی کا اللہ صدقہ. عبداللہ کے یتیم ہم نے تو کئی بار آپ کو آزمایا, جب بھی آزمایا سچا پایا, آپ کی جلوت بھی پاک, آپ کی خلوت بھی پاک, آپ کا بچپن بھی پاک, آپ کا لڑکپن بھی پاک, آپ کی جوانی بھی پاک, آپ کی خوشیاں بھی پاک, آپ کے غم بھی پاک, آپ کی انفرادی زندگی بھی پاک, آپ کی اجتماعی زندگی کی ادائیں بھی پاک. ہم نے تو جب بھی آزمایا سچا, وہ بیوی کی گواہی تھی, وہ خادم کی گواہی تھی, یہ پڑوسیوں کی گواہی ہے. غور گشتی کے روشن ضمیروں تو پھر بتاؤ, جو صادق اور امین کہتے ہیں, کہنے لگے اللہ کے محبوب ہم تو آپ کو صادق اور امین کے ٹائٹل سے یاد کرتے ہیں, آپ تو انسانی شرافت کی پہچان ہیں, آپ تو صداقت کا اعلان ہیں, آپ تو امانت کا برہان ہیں, لیکن صادق اور امین کہنے والے شاعر اور مجنون کیوں کہنے لگے؟ رحمت عالم کے راستے میں پلکیں بچھانے والے کانٹے کیوں بچھانے لگے؟ قربانت شوم قربانت شوم کی رٹ لگانے والے سنگ باری کیوں کرنے لگے؟ سوشل بائیکاٹ کیوں ہونے لگا؟ ہوٹنگ کیوں ہونے لگی؟ عورتیں مکانوں کی چھتوں سے کوڑا کیوں پھینکنے لگیں؟ سر سے پاؤں تک زخمی کیوں کیا گیا؟ وہ تھا قولو لا الہ جس سے تم بچنا چاہتے ہو, کہ دوسروں کو چھیڑو نہیں اپنی اپنا عقیدہ. ٹی وی پہ سبق دیا جاتا ہے, یتیم منگوا کے بٹھا دیے جاتے ہیں نا جی. وہ کہتے ہیں دوسروں کو چھیڑو نہیں اپنی بات چھوڑ. اسلام تو نام ہی رسک لینے کا ہے, اس کا حرف اول ہی رسک ہے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں بھی کہتا ہوں تم بھی کہو قولوا لا الہ, کوئی نہیں معبود, کوئی نہیں مسجود, کوئی نہیں ہر جگہ موجود, کوئی نہیں علام الغیوب, کوئی نہیں کارساز, کوئی نہیں دستگیر, کوئی نہیں حاجت روا, کوئی نہیں مشکل کشا. چوں بگویم مسلمانم بلرزم کہ دانم مشکلات لا الہ. لا الہ تو بت توڑتا ہے, لا الہ کا خنجر تو باطل کی ناک کاٹتا ہے, لا الہ کا ماٹو آستانہ پرستوں کی منڈیاں ٹھپ کرتا ہے, لا الہ تو انکم کلوز کرتا ہے, نذرانے روکتا ہے. وہ قوم کے نذرانے پہ پلنے والے مذہبی یتیم جن کا نعرہ ہی یہ ہے مست کلندر سب کچھ اندر, دما دم نہ دھوکا نہ غم, کمائیں گے احمق. نذرانے رکتے ہیں, آمدنی کلوز ہوتی ہے, بغیر محنت کے مال جو ملتا ہے اس مال پر پلے ہوئے مذہبی بت مذہبی تبرکات بگڑ گئے. کہنے لگے تبن لک الحاظہ جماعتانا, تبن لک الحاظہ جماعتانا, کیا آپ نے ہمیں اس لیے بلایا تھا؟ تبن لک, اتنا دل آزار جملہ ہے کہ میری زبان کانپ رہی ہے, میں اس کا ترجمہ کیسے کروں. شرافت کے پے کر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جملہ سنا اور برداشت کی, لیکن رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے غیور معبود نے نقب جواب دیا.
اللہ کے رسول نے تو برداشت کیا لیکن رسول کے معبود نے نخ جواب دیا. فرمایا تبت یدا بی لہب و تب ما اغنا عنہ مالہ وما کسب سیصلا نارا ذات لہب وامراته حمالۃ الحطب فی جیدہا حبل من مسد. بربادی تو تیرے لیے ہے او ابو لہب. یہ جانتے ہو ابو لہب کو جس نے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد کی خوشی منائی، جس نے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد پر شیرینی تقسیم کی شیرینی. پتہ نہیں یہ کس آیت کا ترجمہ ہے، شیرینی. دیگیں پکائیں، ہار پہنے، یہ ہار بازار کو سجایا، یہ ہار والے اکثر ہار جاتے. یہ شیرینی والے نئے ہوں یا پرانے، توحید ہضم نہیں کر پاتے، نہ کل نہ آج. جب یہ بات آتی ہے تو بیلنس بگڑ جاتا ہے بیچاروں کا. بارہ ربیع الاول کو، یہ بارہ ربیع الاول رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی تاریخ ہے، بارہ ربیع الاول کو مدینہ کے در و دیوار سوگوار تھے، بارہ ربیع الاول کو فاروق اعظم کی آنکھیں چھم چھم برس رہی تھی، بارہ ربیع الاول کو صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ غم زدہ تھے، بارہ ربیع الاول کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی، چھوٹی بیٹی سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ، جزاکم اللہ سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا آنسو کی برسات میں کہہ رہی تھی، فرمایا سبت علی مصائب لو انہا سبت علی الایام سرن لیالیا. میرے والد گرامی کی موت نے میرے دل پر غموں کے ایسے پہاڑ توڑے ہیں، ایسے صدمات کے پہاڑ توڑے ہیں کہ اگر غموں کا وہ کچھ حصہ چمکتے ہوئے سورج پہ پڑے تو دن سیاہ ہو جائے، روشنی سلب ہو جائے اس کی. ربیع الاول کی بارہ تاریخ کو پورا مدینہ غم میں ڈوبا ہوا ہے، لیکن حلوائی جشن منا رہے ہیں، حلوائی جشن منا رہے ہیں، ان کے گلے میں ہار ہیں، ان کے اونٹ کے گلے میں بھی ہار، ٹرک کے بونٹ پہ بھی ہار، کار ناہنجار پہ بھی ہار، گھوڑے کے گلے میں بھی، مولوی صاحب کے گلے میں بھی ہار. پتہ نہیں چلتا ان میں سے جونیئر کون ہے اور سینئر کون ہے. میلاد کی شیرینی کھانے والے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی میں نہ شیرینی کھائی نہ شیرینی کھلائی. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہ شیرینی کھائی نہ کھلائی، نہ ہار پہنے نہ پہنائے، نہ بازار سجائے، نہ جلوس نکالے. ان عشاق نے، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان سچے عاشقوں نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد کی خوشی یوں منائی کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے موقف کو دل سے لگا لیا، وہ سبق یاد کیا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھایا. اور وہ سبق کیا تھا؟ قولوا لا الہ. میں بھی کہتا ہوں تم بھی کہو، انسانی جبین کی عاجزیوں کے لیے سچا مسجود کون؟ اللہ. یہ جب دیر سے آتا ہوں تو ذرا ڈھیلے ہو جاتے ہیں میرے دوست.
حالانکہ آپ کو اور زیادہ گرم جوش ہو جانا چاہیے. جم کے ذرا اونچی آواز کے ساتھ تاکہ اللہ بھی کے بیماروں کو شفا کاملہ عطا فرمائے. انسانی جبین کی عاجزیوں کے لیے سچا مسجود کون، ہر جگہ موجود کون، علام الغیوب کون، کارساز و دستگیر کون، حاجت روا و مشکل کشا کون، عزت دینے والا کون، رزق دینے والا کون، اولاد عطا کرنے والا کون. قرآن کریم نے فرمایا یا ہابو لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور او یزوجہم ذکرانا واناثا ویجعل من یشاء وقیما. وہ جسے چاہے بیٹیاں دیتا ہے، جسے چاہے بیٹے دیتا ہے، جس پہ مہربانی کرے دونوں نعمتیں عطا کرتا ہے، اور نہ دے تو ایک بھی نہیں دیتا. دینے پر آ جائے تو مرید کو دس دس بارہ بارہ بیٹے دے دیتا ہے، اور نہ دے تو حضرت صاحب کو ایک لولا لنگڑا بھی نہیں دیتا. ہمارے ملک کا ایک سرکاری حضرت صاحب ہے، بڑے بڑے جرنیلوں کا مشکل کشا بنا پھرتا ہے، بڑے بڑے جرنیلوں کا حاجت روا بنا پھرتا ہے، اونچی ٹوپی رکھتا ہے. قد بڑھانے کے لیے بعض لوگ ایڑی چوٹی کا زور لگاتے ہیں، بڑی اونچی ٹوپی رکھتا ہے، نہ بیٹی ہے اس کی نہ بیٹا. ایک دن ایک من چلا مرید کہنے لگا حضرت صاحب یہ وہاں بھی مجھ کو تانا دیتے ہیں، تیرے پیر کا نہ بیٹا ہے نہ بیٹی ہے، حالانکہ آپ کی مہربانی سے مجھے تو دس بارہ مل گئے آپ کی مہربانی تو مجھے یہ تانا دیتے ہیں وہاں بھی حضرت صاحب، میں کیا کہوں ان کو. حضرت صاحب موڈ میں آ گئے، کہنے لگے بچے آ بڑے دے معاملات اچھ دخل نہیں دینا چاہیے، ہاں پتر وڈیا دے معاملات وچ نہیں بولنا چاہیے، کو جی آئندہ نہ بول سا، پر ہوں تو بول بیٹھا، اس دا جواب تے دے دو، ہاں مجبور ہاں، آئندہ نہ بول سا. حضرت صاحب کہنے لگے بچیا سن، اللہ سب نو اولاد دے رہے کہ نہیں دے رہے؟ انہیں کہا جی دے رہے، دریاواں وچ مچھلیاں نو، صحرا وچ چیونٹیاں نو، جنگلات وچ پرندیاں نو، درندیاں نو اولاد دے رہے کہ نہیں دے رہے؟ انہیں کہا جی دے رہے. پھر اللہ دی بھی کوئی دھی پتر ہے؟ اس نے کہا کوئی نہ. کہنے لگا پھر میرے کول کیوں پوچھنا ہے؟ انہیں کہا جی آئندہ نہیں پوچھاں گا میرے چھوٹے خدا، یہ تو میں پتا ہی اج چلے ابھی تسی وہ آپ ہو، پہلے تو میں تمہیں بندہ سمجھتا رہی ہوں، تم اج پتا چلے ابھی تسی بندے دے پتر ہی نہیں. قرآن پاک نے فرمایا یا بولی مئی یشا اناسا و یا بولی مئی یشا الکور او یزوجہم ذکرانا و اناثا و یجعل من یشاء عقیما. وہ دے تو کوئی روکنے والا نہیں، وہ نہ دے تو کوئی لے نہیں سکتا، جسے وہ بچائے کوئی مار نہیں سکتا. پلاننگ والو تم کیا کرو گے؟ تم سے تو چوہے نہ مارے جا سکے، سارا جہان چاہتا ہے سانپ کو بچے نہ ملے، چاہتا ہے کوئی سانپ کو بچے ملے؟ ہاتھ اونچا کرو جو چاہتے ہیں سانپ کو بچے ملے. سارا جہان اگر میں پوچھوں تو کہے گا نہ ملیں جی نہ ملیں، لیکن وہ دے رہا ہے کہ نہیں دے رہا؟ کون کہتا ہے کہ بچھو کو بچے ملے؟
مل رہے ہیں؟ کون چاہتا ہے کہ بھیڑیوں کو بچے ملے؟ لیکن وہ دے رہا ہے، جسے وہ دے کوئی نہیں روک سکتا۔ میں نے کہا لوگوں سے مچھر ختم نہ ہو سکا، ڈی ٹی کے خزانے ختم ہو گئے، مچھر ختم نہ ہوا۔ اس دن جہاز میں نائٹ کوچ جو کراچی اسلام آباد کے درمیان میں چلتا ہے، میں اس میں سفر کر رہا تھا، رات کے 3 بجے میں نے دیکھا کیبن میں جہاز میں مچھر نظر آیا۔ میں نے عملے کے ایک آدمی کو بلا کے پوچھا کہ اس نے بھی ٹکٹ لیا ہوا ہے؟ کہنے لگا مولانا آپ اس کی بات کرتے ہیں، یہ تو ہمارے کان میں آ کر پوچھتا ہے ہم سے کہ ٹکٹ ہے یا ود آؤٹ ہو۔ یہ تو خیر دل لگی کی بات تھی۔ پھر میں نں اس کو کہا کم از کم جہاز کے کیبن کو تو مچھروں سے بچاؤ، کوئی سپرے کیا کرو، کوئی ڈی ڈی ٹی چھڑکا کرو۔ وہ کہنے لگا مولانا اتنا سپرے کرتے ہیں ہم، اتنا ڈی ڈی ٹی چھڑکتے ہیں کہ ہمارا دم نکلنے لگتا ہے، لیکن یہ کمبخت نہیں مرتا۔ اب یہ تو ڈی ڈی ٹی کو اس طرح ہضم کرتا ہے جیسے 11ویں خور حلوا کھا رہا ہو، یہ پلتا ہے ڈی ڈی ٹی، یہ مرتا نہیں پلتا ہے۔ اس لیے کہ جسے وہ رکھے اسے کوئی نہیں چکھ سکتا۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی پیغام دیا، اولاد عطا کرنے والا کون، بیماریاں دور کرنے والا کون، رزق عطا کرنے والا کون، مشکلات و مصائب میں کام آنے والا، مشکل کشائی کرنے والا کون، ہر جگہ ہر وقت سب کی دعائیں سننے اور قبول کرنے والا کون، کچھ لیے بغیر سب کچھ دینے والا کون، تانا دیے بغیر اپنے گناہگار بندوں کو معاف کر دینے والا کون۔ جو محبت سے آئے تھے وہ بگڑ گئے، جن کے چہروں پہ محبت کا پیغام تھا دعوت نکل آئی، سب چلے گئے۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم فاران کی بلندی پہ اکیلے کھڑے ہیں، اکیلے کھڑے ہیں، لیکن اس اکیلے کے لیے تنہا نظر آتے ہیں، مگر اس تنہا کے لیے رب العالمین نے فرمایا میرے محبوب اکیلا تو بس میں ہی اچھا لگتا ہوں، میری نبھ سکتی ہے سب کے بغیر، لیکن میں تجھے اکیلا نہیں رہنے دوں گا، عرش پہ میں تیرا نگران ہوں، فرش پہ تجھے ایسے رفیق عطا کروں گا کہ دنیا میں کسی قائد کو ایسی جماعت نہیں ملے گی جو تجھے عطا کروں گا۔ ابو بکر آئے گا تیرا یار غار بن کر، عمر آئے گا عدل و حریت کا نشان بن کر، عثمان آئے گا شرم و حیا جود و سخا کی پہچان بن کر، علی آئے گا زہد و ولایت کا نشان بن کر، خالد آئے گا شجاعت کا نشان بن کر، سعد ابن ابی وقاص، عمر ابن عاص، معاویہ بھی نبی سفیان آئیں گے فتح و نصرت کی پہچان بن کر، جہاں تیرا پسینہ گرے گا یہ خون بہائیں گے، تیرے ادنے اشارے پر جانو کا نذرانہ پیش کریں گے میرے محبوب۔ دو ٹوک جواب دیجئے انہیں، یہ بگڑتے ہیں تو بگڑنے دیجئے، ان کے ترکش میں جتنے تیر ہیں چلانے دیجئے، دو ٹوک جواب دیجئے، سب کو چھوڑ سکتا ہوں لیکن رب کو نہیں چھوڑ سکتا۔ قل فغیر اللہ تأمرونی اعبد ایھا الجاہلون ولقد اوحی الیک والی الذین من قبلک لئن اشرکت لیحبطن عملک ولتکونن من الخاسرین بل اللہ فاعبد وکن من الشاکرین۔ رب العالمین نے فرمایا میرے محبوب تو مجھ سے وفا کر، میں جزا عطا کروں گا، تجھ سے بہتر وفا کرنے والا کوئی نہیں، مجھ سے بہتر جزا دینے والا کوئی نہیں، تو میرا ہے میں تیرا ہوں،
ان کی سازشیں ناکام ہو جائیں گی، ان کے منصوبے ناکام ہو جائیں گے، یہ سب ہار جائیں گے، تو اکیلا جیت جائے گا. رسک تو لو ذرا، ذرا خطرات سے آنکھیں چار تو کرو نا. مرتے وہی ہیں جو موت سے ڈرتے ہیں. یاد رکھیے گا، اگر میری آواز پہنچ سکتی ہے تو پہنچاؤ ان تک جو اسلامائزیشن کے عمل کو لانا تو چاہتے ہیں لیکن کسی کو ناراض نہیں کرنا چاہتے، جو ظالم کو بھی خوش رکھنا چاہتے ہیں مظلوم کو بھی، جو سچوں کو بھی خوش کرنا چاہتے ہیں چیٹوں کو بھی. ان سے کہہ دو مرتے وہی ہیں جو موت سے ڈرتے ہیں، وہ کبھی نہیں مرتے جو موت سے نہیں ڈرتے. جو موت سے نہیں ڈرتے موت ان سے ڈرتی ہے، منہ چھپائے پھرتی ہے، ان کا سامنا نہیں کر سکتی. اور جو موت سے ڈرنے والے ہوں وہ جیتے جی زندہ درگور ہو جایا کرتے ہیں. لیکن لگتا یوں ہے کہ یہ سعادت تمہارے حصے میں نہیں ہے، تم سے یہ کام نہیں ہو پڑے گا. لیکن پہلے تم تو اپنے گھروں میں اسلام لے آؤ. مجھے ان سے شکوا نہیں جو امریکہ کے نمک خوار ہیں، میں ان کا گلا کیوں کروں جو روس کے منصوبوں کی پیداوار ہیں، جو اس طرح کی لابی کے نمک خوار ہیں، یا مغربی سامراج کے نمک خوار ہیں. مجھے ان سے شکوا نہیں، میں تو آپ سے بات کر رہا ہوں کہ آپ نے اپنے گھر میں کب اسلام کو جگہ دی ہے. پہلے آپ تو اپنے گھر میں اسلام کو لائیں، بڑے فیصلے تو ہوں گے جب وقت پہ ہوں گے. آپ ابتدا تو کیجئے کہ اپنی خوشیوں میں اللہ کا شکر ادا کیجئے، اور جب کوئی افتاد آئے تو صبر سے کام لیجئے. آج کی اس تقریب سعید کے حوالے سے میں مبارکباد دیتا ہوں ان دوستوں کو جنہوں نے اپنی اس خوشی میں اللہ اور اس کے رسول کو ناراض نہیں کیا. وہ لوگ بڑے خوش نصیب ہیں جو اپنے بچوں کی شادی کی خوشی میں اللہ اور اس کے رسول کو ناراض نہیں کرتے. وہ لوگ قابل رحم ہیں اور بد نصیب ہیں جو اپنے بچوں کی شادی کی خوشی میں اپنے نفس کی خوشی کے لیے طبلہ سرنگی کو بلاتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کو ناراض کرتے ہیں. ہمارے عزیز محمد یامین جن کی شادی کی خوشی میں یہ تقریب سعید منعقد ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں بہت ساری خوشیاں مقدر فرمائے اور اس رشتے کو بہت ساری برکتوں سے مالا مال فرمائے. میں اسی پر اکتفا کرتے ہوئے آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہم صل علی سیدنا محمد النبی الامی وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم. آئندہ کے لیے میری ایک درخواست ہے کہ جب آپ جلسہ کیا کریں تو لاؤڈ سپیکر کی تکلیف نہ کیا کریں. ہاں اللہم صل علی سیدنا محمد النبی الامی وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. اے اللہ عالم اسلام کی مدد فرما، مسلمان جہاں کہیں مظلوم ہے اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ان کی دستگیری فرما، بالخصوص فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، افغانستان کے مسلمانوں کی مدد فرما، غیر مسلم دنیا میں رہنے والے مسلمانوں کی جان مال ایمان آل کی حفاظت فرما، بالخصوص یورپ میں دعوت و تبلیغ کی نسبت سے اس وقت جو کام ہو رہا ہے، حضرت شیخ محمد الیاس رحمت اللہ تعالی علیہ کے سپاہی جس استقامت اور ہمت کے ساتھ اللہ کی ضربیں لگاتے ہوئے آگے بڑھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ قدم قدم پر ان کی مدد فرمائے. برطانیہ میں اس مرتبہ جا کے میں نے عجیب مناظر دیکھے ہیں. پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا ہے، یہ میرا 13th دورہ تھا برطانیہ. اس وقت برطانیہ میں کم و بیش 900 مسجدیں قال اللہ اور قال رسول کی صدایں بلند کر رہی ہیں. یہ وہ برطانیہ ہے جہاں سن 1950 میں ایک بھی مسجد نہیں تھی، آج 900 مسجدیں ہیں. ایک ٹاؤن میں، صرف ایک شہر میں 350 بچے قرآن کے حافظ اور 160 بچیاں قرآن کی حافظ.
اور یہ بچے اور بچیاں جن کا میں ذکر کر رہا ہوں یہاں سے یا انڈیا سے گئے ہوئے نہیں، جو وہاں پیدا ہوئے ہیں وہ بچے، 350 لڑکے قرآن کریم کے حافظ اور 160 لڑکیاں قرآن کریم کے حافظ میرے سامنے بیٹھی تھی. قرآن کریم تو دنیا کی سب سے بڑی طاقت اور دنیا کی سب سے بڑی سچائی ہے نا. ہم نے تبرک کے طور پر اس کو اپنایا ہے، عملی زندگی میں جگہ نہیں دی، ورنہ ہماری زندگی بدل ڈالتا قرآن کریم. ایک تقریب میں میں جب تلاوت کر رہا تھا تو کچھ انگریز لو مسلم بیٹھے تھے، وہ خاموش بیٹھے تھے، ان کی آنکھوں میں آنسو تھے، اور میرے مسلمان بھائی خسر پھسر کر رہے تھے، باتیں کر رہے تھے. تو انگریز نے ایک دو مرتبہ ان سے ریکویسٹ کی کہ آپ چپ رہیں، تو وہ چپ نہ رہے. پھر اس نے کھڑے ہو کر درخواست کی کہ پلیز ان سے کہیے یہ چپ رہیں. تو کچھ دیر وہ چپ رہے، لیکن پھر وہ تو اس نے مجبور ہو کر پھر ایک جملہ کہا ہیں جی کہ یو آر مسلم آف برتھ اینڈ وی آر مسلم آف چوائس. تم مسلمانوں کے گھروں میں پیدا ہونے والے مسلمان ہو، تم پیدائش میں مسلمان ہو گئے ہو، اور ہم نے اسلام کو سمجھ کر پسند کر کے اپنایا ہے. یہ فرق ہے تم میں اور ہم میں. اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم قرآن کریم کو اپنی عملی زندگی میں اپنائیں. اللہ تمام روحانی جسمانی بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرمائے. ہم دعا کرتے ہیں الہ العالمین اپنے فضل و کرم سے روحانی جسمانی بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرمائے. اے اللہ باران رحمت عطا فرما، ہمارے گناہوں کی سزا نہ دے، اپنے فضل و کرم کے فیصلے فرما. الہ العالمین اس دھرتی کو آب رحمت سے سیراب فرما، اور ہمارے دل کی دنیا کو ایمان اور یقین کی بہار سے اور آب حیات سے آباد فرما. اس ادارے کے لیے بھی دعا کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ اس کو کامیابیوں سے ہمکنار فرمائے. حضرت مولانا سکندر خان صاحب کے لیے میں دعا کرتا ہوں، اللہ انہیں غریق رحمت فرمائے. دوسرے بھی ہمارے جتنے دینی بھائی، دینی بزرگ، دینی عزیز، دینی مائیں، بہنیں اور بیٹیاں اس دنیا سے گئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے. آپ تمام دوستوں کے لیے بھی دعا گو ہوں، بغیر اشتہار کے، بغیر کسی لمبی چوڑی پبلسٹی کے، شارٹ نوٹس پر. پرسوں تو ہماری بات ہوئی ہے فون پر، بیچ میں صرف ایک دن ہی تو گزرا ہے، ایک دن کے نوٹس پر آپ اتنی بڑی تعداد میں تشریف لائے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو دونوں جہانوں میں عزت اور سربلندی نصیب فرمائے. میں بہت ہی دعا گو اور شکر گزار ہوں. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم.